کرے تواڈے تے بھی نکھارا جائے روح کون موہ متا پر نکھارا گیا روح انسانیت کو قرار گیا ہاتھ کوئی تھلے نہ ہوے اسٹیج والے تونوں ویکھن گے اے وی ہٹ جا کے کہن گے مرحبا مرحبا ہر کسی نے کہا مرحبا مرحبا ہر کسی نے کہا آمد مصطفیٰ تیری آمد مصطفیٰ تیری کیا بات ہے اج واقعی تہاڈی بھی کیا بات ہے اوئے اچھی بولو اوئے اسی نچن والے نہیں جڑا نچن والا نہیں او بولے اے ہن نال نال چیک کرو جڑا نہیں بولیا سمجھو پکا نچن والا ہے چیک کرو سجے کھبے قادری سن تہاڈا ڈرون کیمرہ چل رہا ہے چلو گھر جا کے فلم دیکھ لینا پتہ لگے گا جڑا نچن والا نہیں ہاتھ چک کے کہے گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اوچی بولو اوچی بولو اوچی بولو اوچی بولو چاندیا ملک وچ نظام مصطفیٰ ہے مصطفیٰ ہے لگدا تسی چاندے ہی نہیں تسی اجے بھی چاندے ہو کہ بجلی مہنگی ہوے ایک واری بولو یار چاندے ملک نظام مصطفیٰ ہے کیڑا کیڑا چاندا چک کر سچے کھبے اجے بھی انگلیاں تھلے نے ہاتھ تھلے نے اے نظام مصطفیٰ تا آئے گا جدو ختم نبوت دے نعرے مارن والے میدان وچ آ جائے رسول اللہ دا پے کاری طرح سب توجہ ہے قبر اچ کنے آنا ہے بولو قبر اچ کنے آنا ہے حضور نے آنا ہے ایتھے سارے کہندے حضور نے آنا ہے تے حضور دا سامنا کیویں کرو گے نہیں سمجھے یار ایتھے منت دا لا ہی لوگ ہیں لیکن قبر ہی دا شاہ نہیں لبنا ਅਤੇ ਅਗਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰਨੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਮਾਰਨੇ ਨੇ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਮਾਰਨੇ ਨੇ ਕਬਰ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਆਣਾ ਓਏ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕਰਕੇ ਜਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਗੱਦਾਰੀ ਕਰਕੇ ਜਾਏਗਾ ਉਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਲੈਟਰੀਨ ਚ ਮਰਿਆ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਕੀ ਅਸ਼ਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰ ਕੇ ਗਿਆ ਮੈਂ ਹੁਣ ਗੱਲ ਸਮਝਾਵਾਂਗਾ ਪੱਲੇ ਪਵੇ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰ ਕੇ ਗਿਆ ਫਿਰ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਤੋਂ ਬਾਬੇ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ਵੀ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਨਿਕਲਿਆ ਆਸ਼ਿਕ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ارے داتا کی نگری سے ذرا گھوم کے ماشاءاللہ یار ٹل لگایا جی میرا ٹائم ہو گیا تسی او تو بولے تھکے دے نہیں جڑا نہیں تھکیا بولے پچھلے تسی بھی بولو ذرا اچھی بولو ماشاءاللہ اگلے بولے نے پچھلے نو پتہ نہیں کی بن گیا پہلے اگلے نہیں سی بولتے ہن پچھلے نہیں بولتے ذرا سارے بولو سبحان اللہ میرے نبی دے غلاموں یاد رکھنا جڑا میرے نبی نے وفا کر کے جائے گا پھر دنیا نے بڑے بڑے جنازے پڑھے مینار پاکستان میں خدا دی قسم ہے مینوں پتہ ہے میں علامہ اقبال دے مزار تے کھلو کے جنازہ پڑھیا سی
حضرت بابا خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ دا میٹرو پل کی داتا سب تک صفا سن اے صفا ایویں نہیں بن دیا علامہ اقبال ایویں نہیں کہہ گیا کہ کی محمد سے وفا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں ارے جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے علامہ خادم حسین رضوی یہی کہہ کے چلے گئے چلے گئے چلے گئے کہ ہم جن سے وفا ہیں ارے ہم جن سے وفا ہیں ہمیں کیا کون خریدے گا کیا کون خریدے گا ہم سستے نہیں یا نسبت حضور نال اپنا سینہ تان کے آکھو دل تے ہاتھ رکھ کے آکھو کہ ہم سستے نہیں یا پکے دربار سے نسبت ہے ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے اور ہم کچھ بھی نہیں لے شمان صاحب سر جھک نہیں سکتے کبھی کبھی